सुनो एक्वेरियस, ध्यान से सुनो, क्योंकि 7 नवंबर सिर्फ एक तारीख नहीं, ये तुम्हारी किस्मत का मोड़ है। कायनात की फिजा बदल रही है, तमन्नाएं तेजी से हरकत में हैं, दरवाजे खुल रहे हैं और एक खामोश सरगोशी आसमान से उतर रही है। अब वक्त आ गया है, तुम्हारी मिलियनर डेस्टिनी जाग चुकी है। महीनों से तुम महसूस कर रहे थे ना कि कुछ बड़ा आने वाला है। दिल के किसी कोने में एक खिंचाव, एक बिला वजह जो कह रहा था तुम कुछ ज़्यादा के लिए बने हो। बस यही वो लम्हा है जब तुम्हारी तमन्नाई, तुम्हारी तकदीर और इलाही वक्त एक दूसरे से जुड़ रहे हैं। जो सितारे अब तुम्हारे ऊपर हरकत में हैं वो आम नहीं, ये तुम्हारे हक में साजगार आसमानी तस्दीकें हैं। छुपी हुई बरकतें, गैर मुतवक्का खबरें और ऐसी खुशखबरियाँ जो तुम्हें दौलत, कामयाबी और आज़ादी के करीब तर ले जाएगी, पहले से कहीं ज़्यादा। लेकिन याद रखो, ये सब सिर्फ उनके लिए है जो खुले दिल से सुने, निशानियाँ पहचाने और जब मौका आए अमल करें। तो एक्वेरियस, एक गहरी सांस लो, अपनी तमन्नाई को मरकज़ में लाओ, क्योंकि इस वीडियो के इख्तिताम तक तुम जान जाओगे यही वो लम्हा है जब तुम्हारी तकदीर हमेशा के लिए बदलने वाली है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो खुश आमदीद। ये वो जगह है जहां सितारों की ज़बान किस्मत की कहानी बयान करती है, जहां कायनाती तवानाइयाँ तुम्हें खुद तुम्हारी हकीकत से मिलवाती हैं। अगर तुम अपने सितारों की सिमत में अपनी ताकत जगाना चाहते हो तो अभी सब्सक्राइब करो और कमेंट्स में लिखो, आई क्लेम माई मिलियनर डेस्टिनी। ये अल्फाज तुम्हारे जज्बे को कैंपेन में बदल देते हैं और कायनात को पैगाम देते हैं कि तुम तैयार हो जो तुम्हारा है वो हासिल करने के लिए। सुनो एक्वेरियस, क्या तुम वो सरसराहट महसूस कर सकते हो? तुम्हारे सीने की गहराइयों में वो हल्की सी चिंगारी, वही जो कह रही है कुछ बड़ा होने वाला है। ऐसा लगता है जैसे तुम्हारी रूह पहले से जानती है कि तुम एक अजीम ब्रेक थ्रू के दहाने पर खड़े हो। महीनों से कायनात तुम्हें तैयार कर रही थी, तुम्हारा सब्र आजमाया गया, तुम्हारे इर्द गिर्द के हालात बदले गए, लोग आए, कुछ गए, मंसूबे टूटे, रास्ते बंद हुए, लेकिन हकीकत में कुछ भी तुम्हारे खिलाफ नहीं था, सब तुम्हारे हक में था। और अब 7 नवंबर को वो लम्हा आ चुका है, एक वेल्थ पोर्टल खुल रहा है और इस बार एक्वेरियस ये तुम्हारे लिए है। ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये एक कॉस्मिक अलाइनमेंट है, दो ताकतवर सियारों के दरमियान। जुपिटर वुसअत, खुशहाली और मौके का सियारा, और यूरेनस तुम्हारा हाकिम, आज़ादी, इजाद और गैर मुतवक्का इंकशाफात का मालिक। जब ये दोनों सियारे एक ट्राइन में जुड़ते हैं, यानी एक हम आहंग तवानाई की लकीर बनती है, तो कायनात छुपे हुए दरवाजे खोल देती है। ऐसे दरवाजे जो बराह रास्त तुम्हें कामयाबी, दौलत और पहचान तक ले जाते हैं। 7 नवंबर के आसपास तुम्हारी तवानाई की फ्रीक्वेंसी बदल जाएगी। तुम वो चीज़ें देख पाओगे जो दूसरों से छुप जाएगी। एक आम सा ख्याल एक नया कारोबार बन सकता है, एक गुफ्तगू तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकती है, कोई पुराना राब्ता अब वापस आ सकता है और तुम्हें वो रिसोर्स या मौका दे सकता है जो तुम्हारे अरूज का दरवाज़ा खोल दे। लेकिन याद रखो एक्वेरियस, ये पोर्टल सबके लिए नहीं खुलता, ये सिर्फ उनके लिए है जिन्होंने यकीन रखा जब दुनिया ने उनका मजाक उड़ाया। तुम वो हो जो भीड़ के पीछे नहीं चलते, तुम यूरेनस के फर्जंद हो, कवानीन तोड़ने वाले, इनकलाब बर्पा करने वाले। इसलिए तुम्हारा रास्ता दूसरों से अलग है। तुम्हारी दौलत, तुम्हारा अरूज रिवायत से नहीं, तुम्हारी ओरिजिनलिटी से आने वाला है। अगर तुमने पिछले महीनों में कोई तख्लीकी काम, ब्रांड, कारोबार या ख्वाब बनाया है और खुद से पूछा ये अभी तक कामयाब क्यों नहीं हुआ, तो कायनात मुस्कुरा कर कहती है क्योंकि मैं तुम्हें तैयार कर रही थी। हर बंद दरवाज़ा, हर ताख़ीर, हर इनकार असल में तुम्हें इस लम्हे तक लाने के लिए था, और वो लम्हा है 7 नवंबर। ये वो नुक्ता है जहां तुम्हारा सोल कॉन्ट्रैक्ट मुतहरक होगा। आज से तुम्हारा हर कदम, तुम्हारी हर कोशिश दौलत की तवानाई से चार्ज होगी। तो एक्वेरियस, पीछे मत हटना, नए ख्यालात पर यस कहना शुरू करो। जो प्रोजेक्ट तुम्हें रातों को जगाता है इस पर अमल करो, जो वजदान तुम्हें खींचता है इस पर भरोसा करो।
یہ کوئی عام خیال نہیں، یہ خود یورینس تمہیں کان میں سرگوشی کر رہا ہے۔ اور یاد رکھو، کائنات ہچکچاہٹ پر نہیں، یقین پر جواب دیتی ہے۔ اب اپنی آنکھیں بند کرو، ایک گہری سانس لو اور کہو، میں تیار ہوں دولت کے دروازے سے گزرنے کے لیے۔ میں الہی فراوانی قبول کرتا ہوں۔ میں وہ زندگی جینے جا رہا ہوں جس کے لیے میں پیدا ہوا تھا۔ اس لمحے تمہاری اندرونی توانائی بدلتی ہے، تمہاری لہریں بلند ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ کائنات کے وہ دروازے جو بند تھے اب خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ ایک میسج آئے گا، کوئی آفر ملے گی، ایک نیا خیال بجلی کی طرح گزرے گا۔ یہ وہی لمحہ ہوگا جب تم فلو میں آ جاؤ گے۔ یاد رکھو ایکویریس، کائنات بہادروں کو نوازتی ہے اور خواب دیکھنے والوں کو جو یقین رکھتے ہیں۔ 7 سے 14 نومبر کے درمیان نشانیاں دیکھو، وجدان سنو، اور جب موقع آئے ڈر کو نہیں ایمان کو چنو۔ یہ صرف دولت کا دروازہ نہیں، یہ تمہارے مقصد کا دروازہ ہے، تمہارے اندر کی فریڈم کی کنجی ہے۔ تم کبھی معمولی زندگی کے لیے پیدا نہیں ہوئے تھے، تم رہنمائی کے لیے، تبدیلی کے لیے اور تحریک کے لیے پیدا ہوئے ہو۔ اب وقت ہے قدم بڑھانے کا، کیونکہ ویلتھ پورٹل کھل چکا ہے اور اس پر تمہارا نام روشنی میں لکھا ہے۔ جب یہ توانائی تم میں داخل ہوتی ہے تو سب کچھ بدلنے لگتا ہے۔ وہ بوجھ جو تمہیں تھامے ہوئے تھا اترنے لگتا ہے۔ ذہن صاف، دل ہلکا اور وجدان پہلے سے زیادہ طاقتور محسوس ہوتا ہے۔ یہ محض اتفاق نہیں، یہ ہے ایکویرین فریکوینسی شفٹ، ایک نایاب توانائی کی تبدیلی جہاں تمہاری روح دولت کی فریکوینسی سے ہم آہنگ ہوتی ہے۔ اب تمہارے الفاظ میں طاقت ہوگی۔ جب تم کہو گے میں خوشحال ہوں، توانائیاں تمہارے گرد لہرانے لگیں گی۔ تمہارے خیالات مقناطیس بن جائیں گے، جو تم تصور کرو گے وہ حقیقت بننے لگے گا، جس کے بارے میں سوچو گے وہ پیغام بھیجے گا۔ جن دروازوں پر تم نے کبھی دستک دی وہ خود بخود کھلنے لگیں گے۔ لوگ تمہیں دیکھ کر چونک جائیں گے، تمہاری آنکھوں میں چمک، تمہاری موجودگی میں کشش، یہ سب تمہاری ایکسپینڈڈ اورا ہے۔ 7 سے 14 نومبر تک تم ایک نایاب مینیفیسٹیشن ونڈو میں داخل ہو۔ 7 دن جہاں تمہاری توانائی کائناتی فریکوینسی کے ساتھ مکمل ہم آہنگ ہے۔ اپنے مقصد لکھو یوں جیسے وہ پہلے پورے ہو چکے ہوں۔ اپنے تصورات، اپنے یقین کو الفاظ دو، اپنے وجدان کی ہر سرگوشی پر بھروسہ کرو۔ اگر کوئی نیا خیال جوش دلائے، پیچھے مت ہٹنا۔ اگر کوئی پرانا منصوبہ بوجھ لگے، چھوڑ دو۔ تمہاری توانائی تم سے پہلے جانتی ہے کون سا راستہ تمہارے لیے مقدر ہے۔ یہ ہفتہ تمہارے لیے کازمک مرر ہے۔ جو یقین رکھو گے وہی تمہیں لوٹایا جائے گا۔ کمی کا سوچو گے، دروازہ بند۔ یقین کرو گے، دروازہ کھل جائے گا۔ تم اب ایک ہائی فریکوینسی زون میں داخل ہو چکے ہو، جہاں مصنوعی چیزیں مٹ جاتی ہیں اور اصل توانائی پھیلتی پھولتی ہے۔ اب تمہیں دوڑنے کی ضرورت نہیں، تمہاری وائبریشن خود سب کچھ کھینچ لائے گی۔ کائنات تمہیں نشانیاں دے گی، تمہیں لگے گا جیسے سب کچھ جڑ رہا ہے۔ گھڑی پر بار بار 111 یا 333 دکھے گا، راستے میں کوئی پنکھ گرے گا یا کوئی پرانا گانا بالکل وہی بات کہے گا جو تم سوچ رہے ہو۔ یہ محض اتفاق نہیں، یہ کائنات تم سے بات کر رہی ہے۔ تم صحیح راستے پر ہو، آگے بڑھو۔ لیکن ایک خاص نشانی سب سے طاقتور ہوگی، 888۔ یہ عدد لامحدود دولت کا کوڈ ہے، مینیفیسٹیشن اور کارمک ریوارڈ کا نشان۔ جب تم 888 دیکھو، چاہے پل پر ہو، نمبر پلیٹ پر یا فون کے اسکرین پر، ٹھہر جاؤ، ایک گہری سانس لو اور دل سے کہو، میں یہ نشانی قبول کرتا ہوں کہ میں اپنی دولت کی راہ پر ہوں۔ یہی لمحہ ہے جب توانائی بدلتی ہے اور یہ نشانی ایک دروازہ بن جاتی ہے تمہاری موجودہ حقیقت سے تمہاری اعلیٰ تقدیر کا ایک پل۔ ایکویریس، تم وہ ہو جن کے خواب دنیا بدلتے ہیں۔ تم وہ نہیں جو وقت کے انتظار میں رہیں، تم وہ ہو جو وقت کو اپنے حق میں بدلتے ہیں۔ اب وقت ہے اونچا اڑنے کا۔ یقین رکھو، تمہاری توانائی تمہارا سرمایہ ہے، تمہاری وائبریشن تمہاری دولت ہے۔ کہو، میں اپنی تقدیر کا خالق ہوں، میں دولت کی فریکوینسی سے ہم آہنگ ہوں۔ کہو، میں اپنی تقدیر کا خالق ہوں، میں دولت کی فریکوینسی سے ہم آہنگ ہوں، میں تیار ہوں اپنی روشن زندگی کے لیے۔ یہ الفاظ صرف جملے نہیں، یہ ایک کائناتی کوڈ ہے۔ جب تم یقین سے کہتے ہو، کائنات کو کوئی راستہ نہیں بچتا سوائے یہ سب کچھ تمہیں دے دینے کا۔ تو ایکویریس، اگر تم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، یہ اتفاق نہیں، یہ دعوت ہے۔
تمہارا ویلتھ پورٹل کھل چکا ہے اور اس بار اس پر تمہارا نام روشن ہے۔ اگر تم نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر دو، کیونکہ تمہارا ایک کلک بس تمہارے ساتھ اس روحانی سفر میں جڑنے کی طاقت دیتا ہے۔ تمہارا یقین ہماری حوصلہ افزائی ہے اور ہماری ہر ویڈیو تمہارے ستاروں کی روشنی سے پیدا ہوئی ہے۔ یاد رکھو، کائنات بہادروں کو نوازتی ہے اور آج کائنات تمہارے ساتھ ہے۔ ایکویریس، اسٹیپ تھرو دا پورٹل، یور ملینئر ڈیسٹنی اویٹس۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، خود پر یقین رکھیں۔ اللہ حافظ۔